اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی پیارا، بہت ہی بلند و باوقار وظیفہ ہے۔ الجلیل، بہت ہی جلالی جو ہے وظیفہ ہے، الجلیل، بلند مرتبے والا میری رب کے ساتھ بہت ہی اعلیٰ۔ جو میرا بہن بھائی مشک اور زعفران سے لکھ کر اس کو اپنے پاس رکھ لے، پہنے، اپنی پرس میں رکھ لیں یا اپنے پاس رکھ لیں، وہ جو میرا بھائی ہے اپنے پاس اس جو وظیفے کو رکھ لے گا، یا لفظ کو بس لکھ کر آپ نے 11 مرتبہ یا 21 مرتبہ لکھ کر اس کو اپنے پاس رکھ لے گا، اور 21 مرتبہ یا 11 مرتبہ صبح کو پڑھ لیا کرے، تو انشاءاللہ اللہ اتنی عزت و عظمت، قدر و ملت اللہ تعالیٰ اس شخص کو، اس میرے بہن بھائی کو دیں گے کہ آپ خود حیران رہیں گے۔ چھوٹے چھوٹے لفظ ہیں، آپ کوشش کیجئے گا تو انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل شیئر کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی اعلیٰ، بہت ہی بلند عمل ہے، بہت ہی نایاب عمل ہے، آپ لازمن کیجئے گا، ٹھیک ہے؟ آپ نے کیا کرنا ہے، ایک کاغذ کے اوپر خانے بنا کر، تو اس خانوں میں آپ نے 21 مرتبہ یا جلیلو لکھ لینا ہے، اور ایک خانہ آپ نے لازمن خالی چھوڑنا ہے، ٹھیک ہے؟ اوپر بسم اللہ بھی آپ نے لکھ لینی ہے۔ اگر آپ ویسے بھی کرنا چاہتے ہیں تو ویسے کر لیجئے گا، اگر آپ خانے میں بسم اللہ لکھنا چاہتے ہیں یا خانہ خالی رکھنا چاہتے ہیں یا پھر تعویذ بنا کے اپنے سامنے رکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ رکھ سکتے ہیں۔ ویسے یہ صرف اس لیے بتایا گیا ہے کہ اگر آپ چاہیں تو اپنی ہتھیلی کے اوپر نظریں جما کر بھی یہ پڑھائی کر سکتے ہیں۔ آپ نے صرف اور صرف 11,000 مرتبہ اپنی یا جلیلو کی تسبیح کرنی ہے، اور 9 چندی جمعرات کو عشاء کے وقت آپ یہ پڑھائی کریں گے، تو پرہیز جلالی جمالی کے ساتھ 40 سے 41 دن تک کا یہ عمل ہے، یہ آپ نے لازمن کرنا ہے، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ ضرور کامیاب ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اور آپ نے طریقہ اس کا یہی ہے کہ آپ نے سب سے پہلے 2 نفل توبہ کے پڑھنے ہیں، پہلے اپنے گناہوں کو بخشوانا ہے، معافی مانگنی ہے، گڑ گڑا کے اللہ پاک سے معافی مانگنی ہے، رو کے معافی مانگنی ہے، پہلے آپ معافی مانگیں گے اور پھر آپ عمل شروع کریں گے اول آخر دروشیوں کے ساتھ یا جلیلوں کا، اور پھر 11,000 مرتبہ پڑھ کے، تو 2 نفر شکرانے کے پڑھ کے پری کے لیے دعا کریں گے، اور اپنی ہتھیلی کو تعویذ رہنے دیں، آپ اپنی ہتھیلی ہی کو سامنے سے غور سے دیکھتے رہیں گے، دیکھتے رہیں گے تو آپ دیکھیں گے وہ پری آپ کی ہتھیلی کے اوپر آ کر بیٹھ جائے گی، ٹھیک ہے؟ تو بس وہ آپ ہی کو نظر آئے گی۔ اور ایک بات یاد رکھیں، کبھی بھی آپ کی تنہائی میں کوئی آپ کو سن نہ رہا ہو، کبھی بھی آپ بات نہیں کریں گے ورنہ پری غائب ہو جائے گی، اس کا خاص خیال رکھیے گا۔ جب آپ کے پاس پری آ جائے، آپ اس کے ساتھ شرائط طے کر لیں، تو ایک بات یاد رکھیے گا کہ پری کے ساتھ آپ نے جب بات آپ نے کرنی ہے، بہت پوشیدہ رکھ کے کرنی ہے، سب لوگ نہ سنتے ہوں، کیا پتہ نہیں وہ لوگ سنیں گے آپ پاگل ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ لوگوں کو وہ پاگل سمجھیں گے، ٹھیک ہے؟ آپ نے اس چیز کا بہت خیال رکھنا ہے، ہر وقت پری سے بات ہی نہیں کرتے رہنا، ایک وقت مقرر اپنے دل میں بھی دیکھیں، آپ آنکھیں بند کریں گے نا، آپ اس سے باتیں کریں گے، وہ آپ کی آنکھوں کے سامنے ہوگی، تو آپ اپنی آنکھیں بند کر کے بھی اس سے بات کر سکتے ہیں۔ اگر زبانی کلامی نہیں بات کرنا چاہتے، وہ کے دل میں رہ کر بھی آپ سے بات کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ اس کے عامل بن چکے ہیں، تو وہ آپ کا ضرور احترام خود بھی کرے گی، آپ بھی اس کا احترام کیجیے گا۔ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک آپ کو ہمت دے، ٹھیک ہے؟ اللہ پاک دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو بہت زیادہ ہمت دے، تاکہ پری کی عملیات میں آپ اور زیادہ کامیابی کامرانی عطا فرمائے، میرے اس علم کو پھیلانے میں آپ مدد کریں، اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو توفیق دیں یہ علم کو دوسرے لوگوں تک پہنچانے کی، تاکہ اوروں کو پتہ لگے اللہ کے ناموں کے ساتھ کیا کیا عظمتیں، کیا کیا اللہ رب العزت کے کمال جڑے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو اس عمل میں کامیابی عطا فرمائے. عمل کی کچھ شرائط ہیں وہ آپ لازمن سن لیں. عمل کی اجازت والی ویڈیو پیش کر دی گئی ہے, پوسٹ کر دی گئی ہے, وہ لازمن آپ دیکھ لیجئے گا. عمل نو چندی جمعرات کو آپ شروع کریں گے, اور جب بھی آپ عمل شروع کریں گے اس سے پہلے دو توبہ کے نفل پڑھیں گے تاکہ آپ اللہ پاک سے اپنی گناہوں کی معافی مانگیں تاکہ آپ عمل میں کامیابی اختیار کریں. ٹھیک ہے, اسی کے ساتھ آپ عمل کے توبہ کے نفلوں کے بعد آپ اپنا عمل شروع کرنے سے پہلے بزرگان دین کے آپ 4 سے 5 چراغ ضرور جلایا کریں, خاص کر نو چندی جمعرات کو. جب آپ عمل شروع کریں تو نو چندی جمعرات سے شروع کریں اور اپنے بزرگان دین کے نام کے چراغ ضرور جلایا کریں. ٹھیک ہے, یہ بہت اچھا ہوتا ہے کیونکہ جس گھر میں چراغاں ہوتی ہیں وہاں پر جو ہے پرندے اور جو موکلات ہوتے ہیں یا فرشتے ہوتے ہیں وہ بھی حاضری دیتے ہیں. اور ہمیشہ یاد رکھیں, عمل سے پہلے نیاز ضرور دلایا کریں, اللہ کی راہ میں ضرور تھوڑا بہت دیا کرے. اگر تو غریب ہیں تو 1.25 کلو 1.25 پاؤ, اور اگر آپ امیر ہیں یا صاحب استطاعت ہیں تو 1.25 کلو مٹھائی ضرور دیا کریں, جس کے اوپر آپ نیاز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے نواسے, آسرہ سلم کی آل اولاد, صحابہ اکرام, بزرگان دین اور موکلات, دین نور ستاروں کے موکلات کی, اور جس پری کا آپ نے عمل کرنا ہو یا جس موکل کا یا ہمزاد کا آپ نے عمل کرنا ہو اس کی نیاز ضرور دلایا کریں. خود بھی نیاز کھایا کریں, یہ جو بھی آپ دلاتے ہیں, اور بچوں میں بھی تقسیم کیا کریں کیونکہ چھوٹے بچوں کی دعا لگتی ہے, تو آپ لازمن یہ سب کیا کریں. عمل سے پہلے آپ نے حصار قائم کرنا ہے. حصار آپ کو میں نے بتایا ہے, درود تنزینہ کا حصار قائم کرنا ہے. 11 بار آپ نے درود شریف پڑھنا ہے, اول آخر 7 مرتبہ درود تنزینہ پڑھنا ہے, آیت الکرسی 7 مرتبہ, اور چاروں کل 3-3 مرتبہ آپ نے پڑھ کے پھر آخر میں درود شریف پڑھ کے پھونک مار کے اپنے جو آپ نے لی ہے, چھری لی ہے یا چاقو لیا ہے یا کوئی چھڑی لی ہے یا کوئی چاک لیا ہے, اس کا ساتھ آپ حصار قائم کریں گے. ٹھیک ہے, یہ لازمن ہے. حصار کے اندر جب آپ بیٹھ جائیں گے تو رجت کی دعا آپ نے پڑھنی ہے. رجال غیب کی دعا میں نے پوسٹ کی ہے, رجت کی دعا پوسٹ کی ہے, اور موکلین کو سلام پیش کرنا ہے. اور جس جگہ بھی آپ بیٹھیں گے جگہ کا خاص خیال رکھیں گے, وضو اور غسل کر کے بیٹھیں گے, کپڑوں کو خوشبو سے موتر کر کے عطر لگا کے آپ نے بیٹھنا ہے, اور اگر بتیوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا کریں, اس میں کنجوسی نہ کیا کریں کیونکہ یہ پریوں کی مکلین کی خوراک ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ لازمن آپ کیا کریں. تنہائی اور یکسوئی ہونا بہت لازمی ہے, کہیں کسی قسم کا شور و غل نہ ہو, اس لیے آپ کو عشاء کے وقت کے عمل بتائے جاتے ہیں تاکہ مکمل خاموشی ہو. عمل کے دوران آپ نے جلالی جمالی پرہیز کرنا ہے, ترک حیوانات کرنا ہے, کسی بھی قسم کا جو ہے آپ نے گوشت, انڈا, مچھلی وغیرہ اس طرح کی چیزیں نہیں کھانی. اور جمالی جلالی پرہیز کے لیے آپ میری ویڈیو ضرور دیکھ سکتے ہیں, اور ویڈیو پر میں نے جو بھی ہے پوسٹ کی ہے, نو چندی جمعرات کی ویڈیو بھی پوسٹ کی ہے, وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اجازت کی ویڈیو پوسٹ کی ہے, وہ بھی لازمن دیکھ لیجئے گا. اور آپ لوگوں کو اگر کوئی مسئلہ پیش آتا ہے یا کوئی پریشانی ہے تو ڈسکرپشن میں نے اپنا جی میل آپ کو دے دیا ہے, آپ وہاں پر جا کے جی میل سے مجھے میسج کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی بات سنی جائے. لائیو اگر کوئی بات نہیں کرنے والی ہوتی تو اگر کمنٹس باکس میں نہیں کر سکتے تو وہاں پر جا کے آپ کر سکتے ہیں, یہ سہولت آپ کو دے دی گئی ہے. اگر آپ لائیو کریں گے تو کمنٹس میں وہی بات کریں جو آپ کو مناسب لگے. ٹھیک ہے, اس چیز کا آپ بہت زیادہ خیال رکھیے گا. عمل سے پہلے یا عمل کے بعد جب آپ ایک دفعہ حصار کے اندر بیٹھ جاتے ہیں تو کسی بھی بلا ضرورت آپ نے حصار سے باہر نہیں نکلنا. جہاں پر آپ نے چاک رکھا ہے یا چھری گاڑی ہے یا چھری یا کوئی لکڑی یا کوئی چاقو رکھا ہے, جہاں پہ حصار کا اینڈ کیا ہے وہاں سے آپ نے حصار کو کراس لگا کے حصار سے باہر جانا ہے اور پھر دوبارہ کے حصار کرنا ہے. ٹھیک ہے,
اور حصار بڑا ہونا چاہیے، حصار کا دائرہ کھلا ہونا چاہیے تاکہ اس میں آپ چل پھر سکیں، کھڑے ہو سکیں، یہ نہ ہو کہ آپ کو عمل کے دوران نیند آ جائے اور آپ لیٹ جائیں یا گر جائیں تو حصار سے باہر ہو جائیں، ٹھیک ہے؟ اس وقت جب بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کرتے ہو، پہلی جب آپ آیات ادا کرتے ہو وہ چیز حاضر ہو جاتی ہے، ان چیزوں کا آپ خاص خیال رکھیں گے۔ پری اور موکن سے جب بھی عمل میں وہ حاضر ہو جائیں ان سے بات آپ بالکل بھی نہیں کریں گے، یہ شرائط کے اندر بہت لازم ہے۔ جو بھی آپ کو میں شرائط بتا رہی ہوں ان کا خاص خیال رکھیں گے، اور جو بھی آپ ان سے شرط طے کریں گے وہ سوچ سمجھ کے طے کیجئے گا، اور ان سے آنے کا طریقہ بھی پوچھ لیجئے گا کہ ہم آپ کو کیسے بلائیں۔ سوچ سمجھ کے شرائط طے کریں، اگر وقتی طور پہ آپ کا ذہن کام نہیں کر رہا اور ان کی شرائط مشکل ہیں تو آپ ان سے کچھ وقت مانگے اور پھر شرائط طے کریں، ٹھیک ہے؟ اپنے آپ کو ریلیکس کر کے۔ اکثر دفعہ یہ ہوتا ہے جب عمل میں پری یا موکل حاضر ہوتے ہیں، جب آپ کا آخری دن ہوتا ہے تو اسی وقت وہ حاضری دیتے ہیں، تو آپ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہو یا خوف کرتے ہو یا جو بھی ہے، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ ان سے تھوڑا سا وقت لے لیا کریں۔ لوگ خوشی میں بھی جب وہ ایک خوبصورت جب پری کا عمل کرتے ہو تو ایک خوبصورت پری آتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ بظاہر تو وہ اتنی خوبصورت ہوتی ہے، اتنی کہ دنیا میں کبھی اس جیسی خوبصورت ہم نے کوئی لڑکی یا کوئی خاتون دیکھی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟ پری اتنی خوبصورت ہوتی ہے، تو اس چیز کا خیال کریں، اس کی خوبصورتی پہ نہ جایا کریں۔ اس کے بھی اصول سخت ہوتے ہیں، وہ جو بھی شرائط آپ سے رکھے گی آپ سوچ سمجھ کے اس کے اوپر عمل کیجئے گا، اور اپنی شرائط بھی سوچ سمجھ کے ظاہر کیجئے گا، ٹھیک ہے؟ یہ وعدہ وغیرہ اس سے لے لیجئے گا۔ اگر وہ نہ مانے یا شرائط کے بعد یہ بات لازمی کہا کہ تمہیں قسم ہے، داؤد علیہ السلام کی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی، اگر تم اپنی شرائط سے پھرو، ٹھیک ہے؟ یہ بھی قسم اس کو دے دیا کریں۔ غلط قسم کی شرائط کا کوئی بھی طریقہ اختیار نہ کریں، غلط قسم کی شرائط کریں گے تو اس کے سر انجام جو بھی ہوگا، جو بھی آپ کے ساتھ وہ کرے گی اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے، ہم نے پہلے ہی آپ کو بتا دیا ہے۔ غلط کام سے دور رہیں، نہ ہی ان سے غلط کام کروائیں اور نہ ہی ان سے غلط بات کریں، جو بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کر رہے ہیں۔ اور بزرگان دین جو ہیں یا جو بزرگوں کی روحیں ہیں، اور جو یہ جنات اور حمزات اور جو پری ہیں اور مکلین ہیں، ان سے تو بالکل بھی کوئی غلط بات یا غلط کام نہ کروائیں تو ہی بہتر ہے۔ عمل میں ڈر خوف، ہر عمل میں ڈر خوف ضرور آتا ہے، یہ بات یاد رکھیے گا۔ جب آپ کو ڈر خوف یا کچھ ایسی چیزیں نظر آئیں تو یاد رکھیے گا کہ آپ کامیاب ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ان چیزوں کا خاص خیال رکھیے گا۔ اگر آپ اس میں سے بھی کوئی رد و بدل کرنا چاہتے ہیں تو عمل کی ذمہ داری آپ کی ہوگی، آپ اپنی مرضی سے کریں گے، ٹھیک ہے؟ اس کے ہم حقدار نہیں ہوں گے، اور نہ ہی مدرسے والے اس قسم کی کوئی آپ کے ساتھ حقداری لیں گے، ٹھیک ہے؟ ان سب شرائط کا آپ خاص خیال رکھیں گے۔ اب آ جائیں آپ اپنی عمل کی طرف سے۔ اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔